تو آج میں نے یہ چاہا کہ یہ جو عمل صحابی سے ایک دلیل لینے کا رواج جو لوگوں نے مشہور کر رکھا ہے نا ذرا اس کی حقیقت کو دیکھیں کہ اس کی حقیقت کیا ہے اب ہمارا ایک میرا نہیں میں سوال نہیں کر رہا میری عادت صرف سوال کرنے کی نہیں ہوتی بلکہ پروگرام کا نہ اضالہ ہے شبہ ہے شبہ پیدا کرنا نہیں اس کا ازالہ کرنا ہے میں یہ سوال کرنے والوں سے دلیل یہ نہیں مانگوں گا کہ مجھے آپ قرآن کی کوئی ایک آیت بتائیں جس میں یہ لکھا ہو کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہو کہ جب کوئی کار خیر ہو اور وہ کام کرنا ہو یا کار خیر ہو تو ذرا صحابہ سے پوچھ لیا کرو کہ یہ کام صحابی نے کیا ہے کہ نہیں اگر وہ کام صحابی نے کیا ہو تو وہ کار خیر بن جائے گا اگر صحابی نے نہ کیا ہو تو وہ کار خیر نہیں بنے گا تو قرآن کی کس آیت میں ہے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ جب کوئی نیکی کا کام ہو تو ذرا ٹٹول لیا کرو کسی سے ابھی کا وہ جو ہے نا الصاب دیکھ لیا کرو عزد الغابہ دیکھ لیا کرو الاسطیاب ابن عبد البر دیکھ لیا کرو موجم و صحابہ دیکھ لیا کرو یہ صحابہ کی حالات کی زندگی پر کتابیں ہیں نا طبقات ابن سعید ان کو دیکھ لیا کرو کہ یہ کام سے ابھی نے کیا ہے کہ نہیں حضور نبی کے وسلم نے کہیں ایسا نہیں فرمایا تو یہ ان کے سوال کرنے والوں پر بھی ایک سوال ہوتا ہے لیکن میں وہ سوال نہیں کر رہا لیکن میں اس کو ذرا دوسرے جو دوست شبہ ڈالنے والے ہیں کیا یہ اس بات کو دیکھتے ہیں کہ صحابہ نے اگر کام کیا ہو اگر ہم دکھا دیں کہ یہ صحابہ نے کیا ہے تو کیا ان کی تسلی ہو جائے گی اس بات پر وہ اس بات کو مان لیں گے کہ ہاں اگر صحابہ نے کیا تو سیٹسفائی ہو گئے نہیں وہ پھر جائیں گے کہیں گے فردو اللہ و رسولے کہ اگر سیابی نے کیا بھی ہے تو پھر رسول خدا سے اس کی دلیل دکھائیں تو ہم کہتے ہیں کہ جب آپ نے پلٹ کر دوبارہ پھر دوبارہ وہاں جانا ہے تو پہلے کیوں نہیں کہتے فر اللہ اللّہ رسول سیابی کا نام پہلے کیوں لیتے ہیں لیکن خیر اس رواج کے اوپر میں ایک زد لگانا چاہتا ہوں معاف کیجئے گا زد میں لفظ غلط بول دیا اس کو میں سمجھانا چاہتا ہوں اس کو ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے دوست شبہ ڈالنے والے ہیں وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں اب میں جو اپنی دلیل شروع کر رہا ہوں وہ یہاں سے کر رہا ہوں کہ یہ سیابا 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 سے دکھائیں ان کی حالت کیا ہے ہر کام کو سے ابھی سے دیکھنا یہ میرے پاس کتاب ہے اس کا نام ہے کشف شبھاتین یہ جس بندے نے تعلیف کی ہے لکھی ہے اس کا نام ہے الشیخ العالم العلامہ سلیمان بن سہمان النجدی یہ نجدی گالی نہیں ہوتی جیسے جی لاہوری میر پوری ملتانی ہوتا ہے نا تو صوبہ نجد کے رہنے والے وہ نجد وہ جس کا بخاری میں ذکر آتا ہے وہاں کے رہنے والے کو نجدی کہتے ہیں اس لیے کبھی اگر نجدی کا لفظ ہو تو یہ گالی نہیں ہوتی انہوں نے خود اپنا نام اسی طرح لکھا ہے سلیمان بن سامان ان نجدی کتاب کا نام ہے کشف شبھاتے اور اس کا پیج نمبر ہے ایک سو تیرہ ان سے یہ سوال ہوا کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ تسبیح کے اوپر تسبیحات پڑھنا جائز ہے اور اس کی وہ دلیل یہ دیتے ہیں وہ دلیل علامہ زہبی نے بھی اس کا نقل کیا ذکر کیا ہے تذکرۃ الفاظ کے اندر حضرت ابو حریرا کے ترجمے میں اور دیگر محدثین نے بھی کہ سیدنا ابو حریرا رضی اللہ تعالیٰ کے پاس ایک داغا تھا لمبا اور اس کے اوپر تقریباً مجھے اس وقت میں ایگزیکٹ اس کا فگر یاد نہیں علامہ زہبی نے کیا لکھا ہے کہ وہ ایک ہزار یا دو ہزار وہ گنٹھے تھیں گٹھے اس کے اوپر بنی ہوئی تھی وہ لمبا ایک داخہ تھا تسبیح جو ہم تسبیح پڑھتے ہیں تو ابھی بنی نہیں تھی اس وقت تو وہ تھا ان کے پاس تو وہ رات کو استغفر اللہ العظیم استغفار کرتے اور وہ ایک شمار کرتے دو ہزار مرتبہ رات کو وہ تسبیح کرتے اور پھر وہ آرام فرماتے تو سوال یہ ہوا کہ یہ تسبیح پر جو لوگ پڑھتے ہیں یہ جائز ہے تو انہوں نے کہا یہ تسبیح پر پڑھنا تو جائز نہیں آگے سے اس بندے نے دلیل دے دی شیخ سہمان کو انہوں نے کہا ابو حریرا کے پاس وہ تھی ایک تسبیح تو وہ اما ابو حریرا رضی اللہ تعالی عنہ فکان تو وہ تو یہ کیا کرتے تھے اور جب وہ جاتے تھے فی دار ان دنوں میں وہ اپنے سونے سے پہلے اپنے گھر میں وہ اس کو پڑھا کرتے تھے تو یہ کیا تھا وہ تو کیا کرتے تھے اس کا مطلب ہے ابھی نے یہ کام کیا آگے سے وہ کہتے ہیں وہ تل کا حالت لَا يُشَاهِدُهُ فِيهَا أَحَدٌ وَلَا يَرَاهُ النَّاسُ وہ جو یہ کام کیا کرتے تھے نا وہ تنہا ہوتے تھے ان کو دیکھتا نہیں تھا بس اپنے گھر میں وہ کام کر لیا کرتے تھے کوئی ان کے گواہ نہیں ہوتے تھے جب وہ کام کرتے تھے خیر اب یہ گواہ ہوں یا نہ ہوں بیان کرنے والے نے تو یہ کہا تھا نا کہ ابو حریرہ نے یہ کام کیا ہے ابو حریرہ یہ کرتے تھے تو اگر تسبیح پر پڑھنا بدت ہے یا تسبیح پر پڑھنا ناجائز ہے تو ابو حریرہ وہ تسبیح پر پڑھا, پڑھا کرتے تھے یہ لفظ تسبیح میں معذرت چاہتا ہوں وہ لمبا داگا تھا ان کے پاس آگے سے جب اس کی وہ دلیل تو وہ تھی کہ ابو حریرہ کیا کرتے تھے اب یہ شیخ ہے میں دوبارہ ان کا نام لے دوں الشیخ العالم علامہ سلیمان بن انہوں نے جو یہ دلیل دی اس کے اوپر کہ ابو کا جو انہوں نے جواب دیا وہ کہتے ہیں وفعل الواحد احل وہ کہتے ہیں یاد رکھو جو اہل حدیث ہے نا اہل حدیث کا مطلب ہوتا ہے محدثین کسی خاص فرقے کا نام نہیں جو حدیث کا مشغلہ کرتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ جو محدثین ہے نا ان کے نزدیک اگر ایک صحابی کو کام کرے تو وہ ان کے نزدیک سرے سے دلیل ہی نہیں بنتا ابو حریرہ نے داگے پر پڑا ہے تو کیا ہوا یہ تو فعل صحابی ہے اور فعل صحابی تو تو دلیل نہیں ہوتا لیسا بحجہ اندہ اہل الحدیث و نحوہم اہل حدیثوں کے نزدیک اور آگے وہ کہتے ہیں وَمَن فَعَلَ مِنْهُمْ يَفَلُ فِي مُسَلَّطٍ وَقَانَ السَّلْفُ لوگوں نے مسلح پر بیٹھ کر تو اس طرح سے نہیں کریں پڑھی کما ہوا مشہور یہ وہ نیکی کے زیادہ چاہنے والے تھے یہ رہ تھے نا ایک اور جو ارلی مسلمان تھے انہوں نے ایسا نہیں کیا تو لہذا ان کی کام یہ حجت نہیں ہے اب میں نے آپ کو ایک حوالہ بتا دیا اب میں وہ آپ کو دہرانا نہیں چاہتا صحابی سے دکھائیں صحابی سے, سے دکھائیں اب اس بیچارے نے جب صحابی سے دکھایا تو اس کا حشم کیا کر دیا اب تھی ابو حریرہ کی بات اب ذرا اس سے اور آگے بڑھتے ہیں اب, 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 ابو حریرہ کے بعد اب میں دوسرا حوالہ آپ کو دیتا ہوں کہ کیا صحابی کا قول عجت ہوتا ہے وہ ٹھیک ہے اگر سیابی نے کام کیا ہو ایک طرح سوال کا انداز دیکھیں سیابی سے دکھائیں سیابی سے دکھائیں سیابی سے دکھائیں وہ میری بیوی نے کیا تھا کہ یہ نہ کو دکھائیں کیوں تم تو اس کے قائل ہی نہیں ہو تم کہو فردو اللہ رسول اس معاملے کو خدا رسول کی طرف لٹائیں یہ پوچھیں کہ اس کی اصل قرآن میں ہے یا حدیث میں ہے یا نہیں یہ سوال کریں یہ کیا کرتے ہیں سیابی میں ہے یا نہیں اب دوسری بات یہ میرے پاس کتاب ہے اس کا نام ہے نیر الاطار میں اکثر اس کے حوالے دیتا رہتا ہوں یہ من منتقال اخبار اصل میں یہ نیر الاطار جو ہے نا یہ مسئلہ یہ ہے کہ علامہ شوکانی نے ایک ابن تیمیہ کے دادا کی کتاب تھی اس کا نام تھا منتقال اس کی شرح لکھی ہے نین الاطار تو اصل میں یہ کتاب ابن تہمیہ کے دادا کی ہے لیکن نین الطار قاضی شوکان نے اس کی شرح لکھی ہے اور ابو معاذ تارک بن عرض اللہ بن محمد اس نے اس کی یہ تحقیق کی ہے اور یہ کتاب الجنا سے میں آپ کو یہ حوالہ دے رہا ہوں اس باب کا نام ہے باب ما فی المیت فلم تھے یم کالو اور یم بشوں صحیح اگر کسی جگہ کسی ایک میت کو دفن کر دیا جائے تو کیا اس کو وہاں سے منتقل کرنا جائز ہے یا نہیں صحیح غرض کی نہیں یا صحیح اس کی قبر کو دوبارہ اکھڑنا یہ جائز ہے کہ نہیں یہ باب ہے کتاب الجناز میں نیر اللہ کے اندر اس میں انہوں نے ایک مسئلہ لکھا قاضی شوکانی نے وہ کہتے ہیں کہ جب جنگ عہد ہوئی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد وہاں شہید ہوئے اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاہا کہ وہاں پر ان کی جو جسد مبارک ہے وہ عہد کے میدان سے نکال کر جن بکی کے اندر دفن کر دے جنت البکی میں یہ ان کا ارادہ ہوا حضرت جابر کا اپنے والد کے بارے میں

اور کسی زندہ کے متعلق وہ زندہ بندہ چاہے اس کی محبت ہو کہ میں اس کو یہاں سے دوسری جگہ دفن کر دوں تو کیا اس کے اندر کوئی حرج ہے تو وہ کہتے ہیں زندہ کے ساتھ اس کا کوئی تعلق بھی ہو تو وہ کہتے ہیں اس کا کوئی حرج نہیں ہے آگے وہ دلیل دیتے ہیں کہ حضرت جابر نے اپنے والد کی میت کو وہاں سے جو ہے وہ دوسری جگہ منتقل کیا تھا آگے وہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ کیا تو تھا سیابی نے کر دیا تو کیا یہ دلیل بنتی ہے تو آگے وہ کہتے ہیں فلا ح فی فعل الحابی یہ صحابی نے کیا ضرور ہے مگر اسلام میں یہ دلیل نہیں ہے کہ کوئی صحابی کام کرے اور لوگ اس کو اس لیے کرنا شروع کر دیں کہ یہ صحابی نے کیا ہے یہ قاضی شوقانی ہے